नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो आज हमारी आयत नंबर 19 जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो आयत नंबर 19 को उसी अंदाज से देखते हैं। पहले हम इंशाल्लाह लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा, फिर इंशाल्लाह ट्रांसलेशन, फिर इंशाल्लाह तफसीर देखेंगे। तो आयत नंबर 19 है, अवलम क्या नहीं, यरो उन्होंने देखा, इला की तरफ, किसकी तरफ, अतैरी परिंदों की तरफ, फौकहुम अपने ऊपर, साफातिन पर फैलाते हुए, वा और यकबिजना पर समेटे हुए। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और समेटे हुए परिंदों को नहीं देखा? माँ यमसिकुहुन्ना नहीं रोकता उन्हें, इल्ला मगर या सवाए और रहमान रहमान के या अल्लाह ताला के, इन्नहु बेशक वो बिकुल्ली शैइन हर चीज़ को बसीर खूब देखने वाला है। तो इस आयत को दोबारा देखते हैं। अवलम क्या नहीं, यरो उन्होंने देखा, इला की तरफ, अतैरी परिंदों की तरफ, फौकाहुम अपने ऊपर, साफातिन पर फैलाते हुए, वा और यकबिजना पर समेटे हुए। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और पर समेटे हुए परिंदों को नहीं देखा? माँ यमसिकुहुन्ना नहीं रोकता उन्हें कोई, इल्ला मगर या सवाए और रहमान रहमान के, इन्नहु बेशक वो बिकुल्ली शैइन हर चीज़ को बसीर खूब देखने वाला है। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और समेटे हुए परिंदों को नहीं देखा, जिन्हें रहमान के सिवा कोई नहीं रोकता? बेशक वो हर चीज़ को खूब देखने वाला है। तो ये इसकी आयत का बामुहावरा तर्जमा। क्या ये अपने ऊपर खोले हुए और कभी कभी समेटे हुए उड़ने वाले परिंदों को नहीं देखते, जिन्हें रहमान के सिवा कोई थामने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं, बेशक वो हर चीज़ को खूब देखने वाला है। तो इस आयत को एक बार फिर हम देख लेते हैं। अवलम क्या नहीं, यरो उन्होंने देखा, इलत तैरी परिंदों की तरफ, फौकहुम अपने ऊपर, साफातिन पर फैलाते हुए, वा और यकबिजना पर समेटे हुए परिंदों को। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और पर समेटे हुए परिंदों को नहीं देखते? माँ यमसिकुहुन्ना नहीं रोकता उन्हें कोई, इल्ला मगर और रहमान सवाए रहमान के, इन्नहु बेशक वो बिकुल्ली शैइन हर चीज़ को बसीर खूब देखने वाला है। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाए हुए और पर समेटे हुए परिंदों को नहीं देखा, जिन्हें रहमान के अलावा कोई थामने वाला नहीं या कोई रोकने वाला नहीं? बिलाशुबा वो हर चीज़ को खूब जानने वाला, खूब देखने वाला। बसीर का माना खूब देखने वाला। तो इस आयत की तफसीर देखते हैं। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी एक और कुदरत बयान कर रहे हैं कि जो परिंदे हवा में उड़ रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाज़त, अल्लाह ताला की हिफाज़त में उड़ रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात जिसने हर परिंदे को वो साख़त अता की, वो ताकत अता की जिससे वो उड़ने के काबिल हुए, उसी ने हर परिंदों को यानी उड़ने का तरीका सिखाया, हवा को उनके उड़ने के मुताबिक किया, उन्हें ऐसी क़ुव्वत दी, ऐसी क़ुव्वत से नवाज़ा, ऐसी क़ुव्वत उन्हें बख्शी कि वो हवा में उड़ सकें। अगर हम अपनी मादी चीज़ों की तरफ देखें, हम कोई भी चीज़ जिसका थोड़ा-सा भी वेट हो, थोड़ा-सा भी वज़न हो, हम मुशाहिदा करते हैं कि कोई भी चीज़ वज़नी हो, उसे उसे हम ऊपर की तरफ फेंकें, तो हमेशा वो नीचे की ही तरफ आती है, अपने वज़न की तरफ से की वजह से, ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि ज़मीन की कशिश की वजह से वो ज़मीन की तरफ वापस आ जाती है। मगर परिंदे वज़न रखने के बावजूद हवा में उड़ते फिरते हैं, किसकी कुदरत से? इल्ला रहमान, अल्लाह ताला की कुदरत से, जिन्हें अल्लाह ताला ने उन्हें ताकत दी कि वो आसमान की तरफ अपने पर फैलाते हुए हैं। और हम अक्सर देखें हमारे आसमान की तरफ बड़ी ऊँची बुलंदी तक ईगल्स उकाब उड़ रहा होता है, कभी उसके पर खुले ही रहते हैं, स्ट्रेट होते हैं और बड़ा लंबा अरसा तक वो
आसमान की सैर कर रहा होता है, और कभी ऐसा होता है कि वो अपने परों को बंद कर लेता है और फिर वो नीचे की तरफ या उसी यानी अपने आसमानों की बुलंदियों को तय कर रहा होता है। तो इस आयत में अल्लाह ताला अपनी उसी कुदरत को बयान कर रहे हैं कि जिसने वो ज़ात जिसने परिंदों को वो सलाहियतें बख्शी, वो ताकत बख्शी कि वो आसमान में उड़ रहे हैं। और अल्लाह ताला फरमाते हैं उनके सिवा कोई, अल्लाह रहमान के सिवा कोई नहीं जो उन्हें थामे हुए है, यानी उन्हें हवा में स्टिल रखे हुए है, कि उसकी ताकत अल्लाह ताला ने उन्हें दी हुई है कि वो आसमान में उड़े हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नहु बिकुल्ली शैइन बसीर, यकीनन वो हर चीज़ को खूब तरीके से खूब देखने वाला है, यकीनन वो हर चीज़ को खूब देखने वाला है। परिंदे नीचे गिरने से बचाने वाली ज़ात, ज़मीन में फल, सब्जियाँ, बगात, अनाज पैदा करने वाली ज़ात, और आसमान में जो कुछ भी है, सूरज, चाँद, सितारों को मुज़य्यन करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की ही ज़ात है, और वो हर चीज़ पर नज़र रखे हुए है। हर चीज़ को खूब तरीके से जानता है कि इस चीज़ को मैंने किस तरह चलाना है। सूरज निकलता है तो अल्लाह ताला के हुक्म से, चाँद निकलता है तो अल्लाह ताला के हुक्म से, ज़मीन घूमती है तो अल्लाह ताला के हुक्म से, इवन के दरख्त का पत्ता हिलता है भी वो भी अल्लाह ताला के हुक्म से हिलता है। तो अल्लाह ताला की ज़ात हर चीज़ पर कादिर है, वो हर चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से देख रहा है कि कौन सी चीज़ किस अंदाज में वर्किंग कर रही है। हर चीज़ जो भी है वो कुन फयाकून का मुख्ताज है। अल्लाह ताला कहते हैं कुन हो जा फयाकून, वो हो जाती है। तो इस साथ में अल्लाह ताला अपनी वो कुदरत बयान करते हैं जो अल्लाह ताला ने आसमान के परिंदों को दी, वो आसमानों की सैर करते हैं, उड़ते हैं, कभी उनके पर खुले होते हैं, कभी वो अपने परों को बंद करके आसमानों की बुलंदियों की सैर कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह ताला हर चीज़ को बखूबी देखने वाला है। तो इस आयत को एक बार फिर देख लेते हैं लफ़ज़ ब लफ़ज़ तर्जुमा। अवलम, क्या नहीं, यरौ, वो देखते, इलत तैरी, परिंदों की तरफ, फौकाहुम, अपने ऊपर, साफातिन, जो पर फैलाए हुए हैं, व यकबिस्ना, और पर समेटे हुए हैं, यानी पर सुकड़े हुए भी कह सकते हैं, समेटे हुए भी कह सकते हैं। पर समेटे हुए या पर सुकड़े हुए, क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और पर समेटते हुए परिंदों को नहीं देखा? माँ यमसिकुहुन्ना, नहीं रोकता उन्हें, इल्ला, मगर, रहमान, रहमान के सिवा, इन्नहु, बेशक वो, बिकुल्ली शैइन, हर चीज को, बसीर, खूब देखने वाला है। क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाते हुए और पर समेटते हुए परिंदों को नहीं देखा जिन्हें रहमान के सिवा कोई थामने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। इन्नहु बिकुल्ली शैइन बसीर, बेशक वो हर चीज को खूब देखने वाला है। तो ये आयत क्लियर है। जी सर। सर नेक्स्ट मूव करें फिर। अगली आयत है आयत नंबर 20। इसमें अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? जी जी, किसी का माइक अनम्यूट हुआ था। अगर किसी को कोई समझ नहीं आई फौरी पूछे विदाउट एनी हेजिटेशन। किसी भी लफ्ज़ की समझ नहीं आई तो मैं उसे 2 से 3 बार रिपीट करने को तैयार हूँ, लेकिन ये आगे समझ आनी चाहिए। चलें, अगर किसी का कोई क्वेश्चन नहीं तो हम फिर कंटिन्यू करते हैं। तो आयत नंबर 20 देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अमन, या कोई, हाजा, ये, अल्लाह सी, जो, हुआ, वो, जुंदुल्लकुम, जुंद का माना होता है लश्कर का, यानी लश्कर, लकुम, तुम्हारा, या कौन सा तुम्हारा लश्कर है, यंसुरुकुम, जो तुम्हारी मदद करे, मिन दूनि रहमान, रहमान के मुकाबले में, अल्लाह ताला के मुकाबले में, या वो कौन सा तुम्हारा लश्कर है जो रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद करेगा। इन्निल काफिरूना, नहीं काफर, इल्ला, मगर, फी गरूर, धोखे में, काफर सिर्फ धोखे में पड़े हुए हैं। दोबारा फिर देखते हैं। अमन, या कौन है, हाजा, ये, अल्लाजी, जो, हुआ, जुंदुल्लकुम, तुम्हारा लश्कर, यंसुरुकुम, यंसुरुकुम, जो तुम्हारी मदद करेगा, मिन से, दूनी, मुकाबले, मिन दूनी रहमानी, रहमान के मुकाबले में, इनिल काफिरूना, नहीं काफर, इल्ला, मगर, फी गरूर, धोखे में, फरेब में। या वो कौन सा तुम्हारा लश्कर है जो रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद करेगा, काफर सिर्फ धोखे में पड़े हुए हैं। भला वो कौन सा तुम्हारा लश्कर तुम्हारे पास है जो रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद करेगा, ये काफिर तो महज
دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ پھر چیلنج کر رہے ہیں کہ کیا تمہارے پاس کوئی ایسا لشکر ہے، کوئی ایسی آرمی ہے جو تمہیں اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں بچا سکے، تمہاری مدد کر سکے، تمہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے پناہ دے سکے، تمہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا سکے؟ کیا تمہارے پاس کوئی ایسا لشکر ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کافر تو محض دھوکے میں ہیں، فریب میں مبتلا ہیں، جنہیں اپنی قوتوں پر، اپنی طاقتوں پر بھروسہ کیا ہوا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی ایسا لشکر نہیں جو انہیں آسمان کی طرح سے آنے والی آفتوں سے بچا سکے، یا زمین کے زلزلہ آئے اور انہیں کوئی چیز بچا سکے۔ ان کے پاس کوئی ایسا لشکر نہیں، وہ تو صرف اپنی قوتوں اور طاقتوں پر ناز کرتے ہیں، وہ تو محض دھوکے میں ہیں۔ تو کافروں کا یہ بھی سورہ یاسین میں ہم دیکھیں نا تو وہ یہ بھی مطلب چیلنج کرتے ہیں کہ جب ہم مردہ ہو جائیں گے، بسیدہ ہو جائیں گے، جب ہماری ہڈیاں بن جائیں گی، کون ہمیں زندہ کرے گا؟ ہمارا کون سا حساب ہونا ہے؟ دنیا کی زندگی ہے، عیش کرتے ہیں، ایک دن آنا ہے، ختم ہو جانی ہے، اس کے بعد نہ ہمیں کسی نے پوچھنا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب وہ کافر کہتے ہیں کون ہے جو ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ ذات جو تمہیں پہلی بار بنانے کے لیے قادر ہے۔ پہلی بار بنانا تو بہت مشکل ہوتا ہے، ایک چیز کو نیا جنریٹ کرنا، نیو بنانا اس وقت تو مشکل ہوتی ہے، جب ایک چیز بن جائے اور اسے توڑ مروڑ کر دوبارہ بنانا وہ تو بہت ہی آسان ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ ذات اس چیز پر قادر ہے جس نے تمہیں پہلے مٹی سے پیدا کیا اور پانی کے ایک حقیر قطرے سے پیدا کیا، وہ ذات قادر ہے کہ کل قیامت والے دن تمہیں تمہارے جسم کو دوبارہ زندہ کر کے اپنے سامنے کھڑا کرے اور تمہاری کرتوتوں کا، تمہاری مال کا تمہارے سامنے حساب لے اور تم اس کے سامنے کھڑے اور اپنے اعمال کا حساب دے سکو۔ تو اس آیت میں، آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھلا وہ کون سا لشکر ہے جو تمہارے پاس رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گا؟ یہ کافر تو محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی اس چیلنج کو اللہ تعالیٰ ان کفار کو چیلنج کر رہے ہیں کیا جو اپنی دنیا کی زندگی میں دنیا کی خواہشات، تمنا اور حسرتوں کے پیچھے بھاگتے ہیں اور اپنے اوپر بہت ناز ہوتا ہے، بہت فخر ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے کہ ہمیں کسی نے کچھ کہنا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کیا تمہارے پاس کوئی لشکر ہے، تو کوئی آرمی ہے جو تمہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے پناہ دے سکے؟ جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم پر پتھروں کی بارش ہو سکتی ہے، کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ تم پر زمین ہلا دی جا سکتی ہے اور زمین کے اندر غرق ہو سکتے ہو، کیا تم اس بات سے نہیں ڈرتے کہ زمین تمہیں اپنے اندر غرق کر لے؟ کیا تمہارے پاس کوئی ایسا لشکر ہے، کوئی ایسی ڈیفنس پاور ہے جس کے ذریعے تمہیں اس چیز سے بچا سکے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الکافرون الا فی غرور، یہ کافر تو محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے، یہ تو عقل اور شعور سے کام لیتے ہی نہیں ہیں کہ آخر ایک دن آنا ہے، کہ انہیں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور یہی تھا اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتی ہے۔ تو آج ہم دیکھیں ایک جو ہم آج دیکھیں سوشل میڈیا پہ ایک بڑا مشہور ترین واقعہ، عبرتناک واقعہ جو آج کل سوشل میڈیا ٹرینڈنگ میں آ رہا ہے، لارن ولیکس کا واقعہ، جس نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گستاخانہ کارٹون بنائے تھے 2007 میں۔ تو آج اللہ تعالیٰ نے اسے کس طرح عبرت کا نشان بنایا۔ 2 دن پہلے وہ اپنی گاڑی میں اپنی سیکیورٹی میں جا رہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے اس کی گاڑی میں ہی جلا دیا اور چیخیں مارتا رہا، دنیا میں وہ چیخیں مارتا رہا، آخرت کا عذاب تو لگ، قبر اور جہنم کا عذاب تو لگ، اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا میں عبرت کا نشان بنا دیا۔ 2007 میں اس نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، ایسے گستاخانہ کارٹون بنائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اتنے سالوں میں جو اپنی سیکیورٹی لیے پھرتا تھا، اپنی آرمی کے ساتھ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی کار کے اندر ہی جلا دیا، اور اس کی چیخو پکار کی ویڈیوز آج ہمارے سامنے ہے۔ عبرت کا نشان اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اسے عبرت کا نشان بنایا، اور جہنم کا عذاب تو الگ، قبر اور حشر کا عذاب تو الگ۔ تو اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ بھلا کون سا لشکر ہے، تمہارے پاس کون سی آرمی ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے، تمہیں بچا سکے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، قبر اور جہنم کے عذاب سے تم ہمیں بچا سکے؟ یہ کافر تو محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ آیت کلیئر ہے؟ دوبارہ پھر ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں۔ امن یا کون ہے، حاذا یہ، الذی جو، ہوا جند لکم تمہارا لشکر، یا کون سا تمہارا لشکر ہے، ینصرکم جو تمہاری مدد کر سکے، من دون الرحمن رحمان کے مقابلے میں، اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں، یا وہ کون سا تمہارا لشکر ہے جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں، جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے؟ ان الکافرون نہیں کافر، الا مگر، غرور دھوکے میں، فریب میں، کافر تو صرف محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
یا وہ کون سا تمہارا لشکر ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے. کافر تو صرف محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں. تو کلیئر ہے سب کو یہ آیت؟ یس سر کلیئر ہے. اوکے جزاک اللہ خیر. یس سر. چلیں اب ہم آیت نمبر 21 کی طرف آتے ہیں. تو اس میں بھی پھر انہی الفاظ کے ساتھ آغاز ہو رہا ہے. امن یا کون ہے، حاضا، یہ حاضا کا معنی عربی میں ہوتا ہے یہ اللہ زی جو یرزقکم روزی دے گا تمہیں، یا کون ہے جو تمہیں روزی دے گا ان اگر امسا کا روک دے رزقہ اپنا رزق، یا کون ہے ایسا جو تمہیں روزی دے گا اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی روک دے. دوبارہ پھر دیکھیں، امن یا کون ہے، حاضا یہ اللہ سی جو یرزقکم روزی دے گا تمہیں، رزق دے گا تمہیں، ان اگر امسا کا وہ روک دے، یعنی اللہ تعالیٰ روک دے رزقہ ہو کا معنی ہوتا ہے اپنی، رزقہ اپنی روزی روک دے یا اپنا رزق روک دے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا کون ہے ایسا جو تمہیں روزی دے گا اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی روک دے، اپنا رزق روک دے. بل لجو بلکہ وہ ڈھیٹ بن گئے ہیں، بل لجو بلکہ وہ ڈھیٹ بن گئے ہیں، فی میں عتوون سرکشی میں، ونفور اور نفرت میں، بلکہ وہ سرکشی اور نفرت میں ڈھیٹ بن چکے ہیں، ڈھیٹ بن گئے ہیں. تو دوبارہ پھر دیکھتے ہیں، یا وہ کون ایسا ہے جو تمہیں روزی دے گا اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی روک دے، بلکہ وہ کافر، یعنی ان کافروں کو مخاطب ہو کر کہا گیا ہے، بلکہ وہ سرکشی اور نفرت میں ڈھیٹ بن چکے ہیں، نفرت میں اڑے ہوئے ہیں. تو ایک بار پھر دیکھتے ہیں، امن یا کون ہے، حاضا یہ اللہ سی جو یرزقکم روزی دے گا تمہیں، ان اگر امسا کا معنی ہوتا ہے روک دینا، رزقہ اپنی روزی، یا کون ایسا ہے، کون سی ایسی چیز ہے جو تمہیں رزق دے گی اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی روک دے. بل لجو بلکہ وہ ڈیٹ بن چکے ہیں، اکڑ گئے ہیں، اڑے ہوئے ہیں، فی کس میں عتوون سرکشی میں، ونفور اور نفرت میں، بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت میں اڑے ہوئے ہیں، یعنی حق کے مقابلے میں سرکشی اور حق سے نفرت پر اڑے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ کون ہے جو تمہیں روزی دے گا اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی روک دے، بلکہ یہ لوگ سرکشی اور حق سے نفرت پر اڑے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں. تو یعنی اگر اللہ تعالیٰ اس بات میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنا رزق روک دے. رزق بہت سی طرح کا ہو سکتا ہے. ایک طرح یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش ہی روک دے، تو وہ کون ہے جو بارش برسائے گا؟ اور اللہ تعالیٰ زمین سے جو پاور اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر رکھی ہوئی ہے، زمین کے اندر کوئی بیج بوتے ہیں اس کو اگانے والی طاقت رکھی ہوئی ہے، اگر اللہ تعالیٰ وہ طاقت چھین لے تو کون ہے جو اس زمین سے کوئی بیج اگا سکے اور اپنی فصلوں کو اگا سکے اور اپنا اناج اکٹھا کلیکٹ کر سکے؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارشیں روک دے، زمین کو حکم دے دے کہ وہ پیداوار ختم کر دے، تو کون سی ذات ہے جو تمہیں روزی دے گی؟ تم تو بھوکے پیاسے مر جاؤ گے، تمہارے پاس کوئی ایسی پاور نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر میں آسمانوں سے بادلوں کو حکم دوں کہ وہ بارشیں روک دیں، تم پر قحط طاری ہو گئے، نہ زمین سے کوئی چیز اگے گی نہ آسمان سے بارشیں ہوں گی، تو تمہیں کون سی ذات ہے، کون سی چیز ہے جو تمہیں روزی فراہم کرے گی، جو تمہیں روزی پرووائڈ کرے گی؟ صحیح بخاری میں حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب کفار مکہ نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں نافرمانیوں کی حد کر دی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا کی تھی. کون سی بد دعا؟ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ اے اللہ ایسا 7 سالہ قحط بھیج ان کے مقابلے میں میری مدد فرما جیسا کہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں تو نے بھیجا. تو حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں تو قحط نے انہیں آگ پکڑا، ان کفار کو آ پکڑا، یہاں تک کہ انہوں نے ہر چیز ختم کر دی. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ختم کر دیا، حتیٰ کہ ہڈیاں اور مردار کفار مکہ کھانے پر مجبور ہو گئے اور زمین سے دھواں سا نکلنے لگا. اس وقت ابو سفیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی قوم ہلاک ہو رہی ہے. مانا کہ اللہ تعالیٰ کے کافر نا انکار ہیں، وہ مر رہے ہیں، وہ ہڈیاں اور مردار کھا کے آج وہ گزارا کر رہے ہیں، ان پر قحط طاری ہوا ہے اور وہ مر رہے ہیں. آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ
उस कहत को दूर फरमा दे। तो उस वक्त अल्लाह ताला ने नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला ने उस कहत को ख़त्म किया। सही बुखारी के ये अल्फाज हैं कि नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से बद्दुआ की थी कि अल्लाह ऐसा 7 साल कहत इन पर भेज के इनके मुकाबले में मेरी मदद फरमाए, इन्हें पता चले कि कोई ताकत है कि जिसके हाथ में सारी कायनात की बादशाही है, जो हर चीज़ पर कादिर है, जैसे चाहे कर सकता है। ये अपने बुतों पर जो 365 उन्हें अपने पुकारते हैं, उन्हीं की सुनते हैं, सब कुछ उन्हीं पे इनका भरोसा है। इन्हें बता कि कौन कोई ताकत है जो इस कायनात पर कब्ज़ा किए हुए है, जिसके कब्ज़ा कुदरत में हर चीज़ है, वो जिस तरह चाहे कर सकता है। तो उस वक़्त नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी, तो कुफ़ार मक्का पर ऐसा कहर तारी हुआ कि वो हड्डियाँ और मुर्दार खाने पर मजबूर हो गए और उस वक़्त ज़मीन से कोई चीज़ नहीं उगती थी, धुआँ सा निकलने लगा था। उस वक़्त अबू सुफ़ियान जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, "ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी कौम हलाक हो रही है। करम करें, अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला उस कहत को दूर फरमा दे।" चाचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अल्लाह ताला से दुआ की और कहत साली ख़त्म हुई, खुशहाली दोबारा आई। तो इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो कौन सी ज़ात है जो वो कौन है जो तुम्हें रोज़ी दे? अगर अल्लाह ताला अपनी रोज़ी को रोक ले, अपने रिज़्क को रोक ले, बल लज्जू फ़ी आतुव्विम व नफ़ूर, बल्कि ये लोग सरकशी और हक़ के मुकाबले में नफ़रत में अड़े हुए हैं। तो ये आयत क्लियर है, इसका मफ़हूम यानी किसी आयत की समझ ना आई हो तो पूछ लिया करें। ये ना हो मैं पढ़ा रहा हूँ बस वैसे जैसे ऑनलाइन क्लासेस चल रही हो और साथ में अपने काम कर रही हूँ। नो सर, आ गई। नो सर, क्लियर है। चलें, सही है माशाल्लाह। ठीक है जी, फिर आगे चलते हैं। अच्छा, मीटिंग टाइम 10 मिनट रह गए हैं, तो जैसे ही मीटिंग एंड हो तो आप लोगों ने मीटिंग को दोबारा फौरी ज्वाइन करना है। जी सर। तो आगे आते हैं आयत नंबर 22 की तरफ। आयत नंबर 22 में फिर वही अल्फाज, अफमन, तो क्या जो यमशी चले मुकिबन, ऊंधा, मुकिबन का मैंने होंदा ऊंधा, अला वजही, अपने मुंह के बल, आदा, वो ज्यादा हदायत पर है, अमन, या जो कोई, यमशी चले सवियन, सीधा, अला सिराती मुस्तकीम, सीधी राह पर। ये आज के अल्फाज थोड़ी मुश्किल हैं, ध्यान से इसे नोट कर लीजिएगा। अफमन, तो क्या जो, यमशी चले मुकिबन, ऊंधा, अला, पर, अला का मैंने होता है पर, अला वजही, अपने मुंह के बल, आदा, वो ज्यादा हदायत पर है, अमन, या जो, सवियन, अमन, या जो, यमशी चले सवियन, सीधा, अला सिराती मुस्तकीम, सीधी राह पर। तो क्या जो अपने मुंह के बल ऊंधा चले वो ज्यादा हदायत पर है, या वो जो सीधी राह पर सीधा चले? यानी जो अपने मुंह के बल ऊंधा चले, क्या वो ज्यादा हदायत पर है कि या वो बंदा जो सिराते मुस्तकीम यानी सीधी राह पर सीधा चले? तो इस आयत का मफहूम दोबारा फिर एक बार इसे पढ़ते हैं। अफमन, तो क्या जो यमशी चले मुकिबन, ऊंधा, अला वजही, अपने मुंह के बल, आदा, वो क्या वो ज्यादा हदायत पर है, अमन, या जो, यमशी चले सवियन, सीधा, अला सिराती मुस्तकीम, सीधी राह पर। तो क्या जो अपने मुंह के बल ऊंधा चल रहा हो वो अपनी मंजिल के ज्यादा करीब पहुंचने वाला होगा, या जो एक सीधे रास्ते पर सीधा चल रहा होगा? तो इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, भला जो शख्स अपने मुंह के बल ऊंधा चल रहा हो वो मंजिल तक ज्यादा पहुंचेगा, वो हदायत के ज्यादा नजदीक है, या वो बंदा जो एक सीधे रास्ते पर सीधा चल रहा हो वो हदायत के रास्ते पर ज्यादा करीब है? तो इस आयत में अल्लाह ताला अपने मुवाहिद और मोमिन बंदों का और काफिर और मुशरिक बंदों की मिसाल दे रहे हैं कि काफिर सीधे रास्ते पर चलने की बजाय गुमराही के घरों में पड़ जाने की वजह से मुंह के बल गिरना पड़ता जा रहा है। ऐसा शख्स मंजिल मकसूद पर कैसे पहुंचेगा जो गुमराही के घरों में पड़ जाए और मुंह के बल गिरता फिरता रहे? ऐसा शख्स मंजिल मकसूद तक कैसे पहुंच सकता है? उसके बरक्स एक मोमिन बंदा, तौहीद वाला बंदा, सुन्नत की पैरवी करने वाला, सिरात मुस्तकीम पर सीधा चलने वाला वो बंदा, वो ज्यादा हदायत के करीब है, क्या वो अपनी मंजिल को ज्यादा जल्दी पहुंचेगा?
اسے دائیں بائیں سامنے ہر طرف سے اپنا راستہ اور اس کا گرد و پیش نظر آ رہا ہوتا ہے، اور یقیناً اپنی منزل مقصود پر پہنچ جائے گا، جو کہ اس کی منزل مقصود، جو کہ اس میں دنیا میں آنے کا مقصد جس کو وہ پہچانتا ہے، سمجھتا ہے، سوچ بچار ہے، دنیا کے کسی کونے میں بھی ہو، اس کو پتا ہے کہ میرا دنیا میں آنے کا موٹیو یہ ہے، میرا مشن یہ ہے، میں نے دنیا میں اس لیے آیا ہوں، مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے، وہ اس کا راستہ کلیئر ہے، وہ ایک صراط مستقیم پر چلتا ہے، وہ دائیں بائیں دوسرے رستوں پر بھٹکتا نہیں ہے، بلکہ ایک سیدھی راہ پر جو اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت پر دی اسے راہ دکھائی ہے اسی پر چلتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا وہ بندہ اپنی منزل مقصود یعنی اپنی جنت کے قریب زیادہ پہنچے گا، یا وہ بندہ جو گمراہی میں بھٹکا ہوا ہے، گمراہی کے گڑھوں میں پڑا ہوا ہے اور منہ کے بل گرتا پھرتا ہے، وہ اپنی منزل کو زیادہ پہنچے گا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ سورۃ بنی اسرائیل میں بھی ایک جگہ پر فرماتے ہیں، اور قیامت کے دن ہم انہیں ان کے چہروں کے بل اونٹے اور گھونگے اور بہرے اٹھائیں گے، اور ان کا ٹھکانہ ماواہم جہنم، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ تو جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم انہیں چہروں کے بل اونٹے اور گھونگے اور بہرے اٹھائیں گے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن کافر کو ان کے منہ کے بل کیسے چلایا جائے گا، کہ کس طرح اللہ تعالیٰ انہیں ان کے منہ کے بل چلائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیارے انداز میں فرمایا ہے، میرے صحابی انس بن مالک اس بندے کو فرمایا جس نے عرض کی، یا رسول اللہ قیامت کے دن کافر کو اس کے منہ کے بل کس طرح چلایا جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دنیا میں انہیں 2 پاؤں پر چلا دیا، جس نے انہیں 2 پاؤں بخش دیے، وہ 2 پاؤں پر چلا سکتا ہے، کیا وہ قیامت کے روز انہیں منہ کے بل چلانے پہ قادر نہیں ہے؟ تو یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ذات اس دنیا میں انسان کو 2 پاؤں پر سیدھا چلانے پر قادر ہے، تو وہ قیامت والے دن بھی انہیں منہ کے بل الٹا چلانے پر قادر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، امن یمشی مکبن علی وجہ احدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، بھلا جو شخص اپنے منہ کے بل اوندا چل رہا ہے وہ منزل پر، وہ ہدایت کے زیادہ قریب ہے، یا وہ ایک بندہ جو سیدھے راستے پر سیدھا چل رہا ہے یعنی صراط مستقیم پر چل رہا ہے، وہ ہدایت کے زیادہ قریب ہے۔ تو ایک بار پھر دیکھتے ہیں اس کے لفظ بر لفظ ترجمہ، یا تھوڑی مشکل ہے، پھر ایک بار دھیان سے سن لیجئے گا۔ افامن، تو کیا جو کوئی یمشی چلے، مکبن اوندا، علی وجہ ہی اپنے منہ کے بل، اہدا وہ زیادہ ہدایت پر ہے، وہ اپنی منزل کے زیادہ قریب ہے، امن یا جو کوئی یمشی چلے، سوین سیدھا، علی صراط مستقیم سیدھی راہ پر، تو بلا جو شخص اپنے منہ کے بل اوندا چل رہا ہو وہ ہدایت کے زیادہ قریب ہے، وہ اپنی منزل کے زیادہ قریب ہے، یا وہ بندہ جو ایک سیدھے راستے پر، ایک صراط مستقیم راستے پر سیدھا چل رہا ہو وہ ہدایت کے زیادہ قریب ہے۔ تو یہ آیت کلیئر ہے، آیت نمبر 21-22۔ کسی آیت کے کسی لفظ مشکل لفظ کی سمجھ نہ آئی ہوگی تو پوچھ لیجئے گا۔ ہمارے پاس 3 منٹ ہیں، تو اگر کوئی کنفیوژن ہے تو پوچھ لیں، پھر ہم اپنی آخری آیت کی طرف چلتے ہیں۔ آج کی ہماری آخری آیت انشاءاللہ ہوگی آیت نمبر 23۔ یا آپ نے حدیث بتائی تھی بخاری شریف کی، ٹھیک ہے، میں دوبارہ آپ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ تو جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنی اسرائیل کی آیت تھی جو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نازل ہوئی تھی، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آیت بنی اسرائیل کی پڑھی، 96 نمبر آیت ہے، اور قیامت کے دن ہم ان کافروں کو ان کے چہروں کے بال اوندے اور گھونگے اور بہرے اٹھائیں گے، یعنی ان کے چہروں کے بل اور گھونگے اور بہرے اٹھائیں گے، وہ ماواہم جہنم، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ تو اس وقت سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے صحیح بخاری میں، وہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی تو ایک شخص جو قریب بیٹھا تھا اس نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن کافروں کو ان کے منہ کے بل کیسے چلایا جائے گا، یعنی کس طرح، کون سی ذات ہوگی جو انہیں چلائے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دنیا میں انہیں 2 پاؤں پر چلا دیا، جب وہ پانی سے قطرے سے ان کی پیدائش ہوئی اور انہیں چھوٹے سے بڑا کرتے کرتے انہیں 2 پاؤں پر چلانے کے قابل بنا دیا، کیا وہ ذات قیامت والے دن اس قابل نہیں کہ انہیں منہ کے بل الٹا چلا سکے؟ کیا وہ اس چیز پر قادر نہیں؟ تو یہ صحیح بخاری کی کتاب التفسیر کے اندر یہ حدیث ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ذات اس دنیا میں انسان کو 2 پاؤں پر چلانے پر قادر ہے، وہ قیامت والے دن ان کافروں کو، ان مشرکوں کو ان کے چہروں کے بل گونگا، اندھا اور بہرا اٹھانے پر قادر ہے۔
تو یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے حدیث. تو ہمارا میٹنگ کا ٹائم یقیناً اینڈ ہو رہا ہے, 1 منٹ ہے, تو ہم اگلی میٹنگ میں ہی انشاءاللہ کرتے ہیں. تو آپ میں میٹنگ کا لنک دوبارہ شیئر کرتا ہوں, تو آپ اسی لنک کو دوبارہ جوائن کر لیجئے گا. جزاک اللہ, جلدی کریے گا, ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے.